سر میں مختصر وقت کے لیے کافی دیر ہوتا ہوں اس کا دعوت دیتا ہوں کہ وہ اندر نشاط کرنے چاہتے ہیں ہمارا پہلی بات جو ہے دنیا کے اسکول کے سوئم ہے سر
کیا دعا مانگے ہوئے اور یہ شہر ہے اس کی تعلیم کے لیے بہت دشوار میں اولاد سے سلام ہوتا ہے تب جا کر خاندان کی محبت جیسے کہ اپنی اولاد محبت کو دینی خاندان ہوتی ہے پر اس کا خیال میں سلام ہوتا ہے عام شہر عام شہر جو انہوں نے پتہ جو علی بنا چلا اور اپنے کامدار ہو دنیا کے بت کر دوں میں سہرا وہ گھر خدا کا دنیا کے بت کر دوں میں سہرا وہ گھر خدا کا ہم اس کے پاس بانے ہم اس کے پاس بانے وہ پاس با ہمارا یہ بات تو حقیقت ہے آپ سب مسلمانوں کو لیکن بیت اللہ کی فرض ہمارے پر فرض ہے اس کے لیے ہمیں کوئی فکر کوئی علاقہ کوئی نسل اس چیز کو ہمیں نہیں دیکھنا ہمیں ہماری یہ غرض ہے ان کے گھر گھر کا ہمیں گزارا کرنا ہے اور ہمیں کشمیر کو بتانا ہے مغرب کی وادیوں میں پوری ادا ہماری ہم کا جنہوں نے اس خلافت کو بہت غسل دی ہے
چونکہ مرے اصلاحات ہو سکتے ہیں, انسان کی وارتیں بھی ہو سکتی ہیں, غیر حیثیت صحابی کا ایک بہت بڑا مقام ہے, اور غیر حیثیت صحابی ابو سفیان جیسے شخص کے اوپر بھی ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے, ہم ان کا بھی اسلام میں ہے, ہمارے بھی ان کا اسلام لازم ہے, لیکن غیر حیثیت ذمہ داری کہہ سکتے ہیں, غیر حیثیت ذمہ داری کسی کی بھی اگر ہے تو اس ذمہ داری کے حوالے سے ہم بول سکتے ہیں کہ اس میں ایسی کون سی غلطی ہو گئی ہے جو ہم نہ کریں, ایسی کون سا معاملہ جو نبی سفر نہ کیا تھا لیکن انہوں نے نہیں کیا, یہ نبی سفر نے منع کیا تھا لیکن یہ کر رہے, یہ جس وقت ہے ہم تاکہ ہم ایک قابل ریاست تو چونکہ قائم کرنا چاہ رہے ہیں ان شاء اللہ, وہ پہلے ہم تمام اپنے علاقوں میں یہ ریاست قائم کریں گے, ایک اسلامی ریاست ہے اسلامی معاملے پر قائم ہوگی ان شاء اللہ عظیم, اور اس کے جو امیر ہوں گے جو ہوں گے اللہ تعالیٰ اپنے ذریعہ دیں گے, اور اس میں انتخاب ہوگا, لیکن وہ انتخاب وہ نہیں ہے, وہ جو غرب کا ہے, وہ جو جمہوریت ہے نہیں, یہ جو جمہوریت چل رہی ہے یہ لانت ہے, یہ بکواس ہے, لیکن کبھی بھی نہیں وہ اسی چیز کو ہمیں فالو کرنا ہے, اسی چیز کی ہمیں تعلیم کرنی ہے, اور ان شاء اللہ پورا یقین ہے اسی طریقے سے ہم ان شاء اللہ جو ہو جو تصور انتخاب ہے اس طریقے سے, ایسے لوگ جو جن کی شعور صحیح جگا رہی ہیں, جو نفر اسلام کا خیال نہیں کر سکتے, جو وہ اسلامی علم جو ان کے پاس ہونا چاہیے وہ نہ ہوگا, ان کو برداشت نہیں کرا جائے گا دوسری بات یہ ہے کہ اس کے مقابلے میں دونوں کام کیے گئے تھے, ایک کیپٹلزم اور دوسرا کیپٹلزم, اور کیپٹلزم تھا اور کیپٹلزم اس کی ایک آخری آتی جو الحمد للہ ناکام ہو گیا, سوشلزم بھی ناکام ہے, اور وہ آخری جو کچھ بنانا چاہ رہے تھے وہ تو بنایا ہی نہیں ہے, کیا جب بتا ہوگی جب جنت میں ہم سمجھ جائیں گے تو پھر وہ جنت سے لے کے جائیں گے, دیکھیں گے کہ ہم کیا چاہ رہے تھے ہوتا کیا ہے, اور اس کی بات اب کئی لوگ محاذے میں کھڑے ہوئے ہیں کہ شاید اب کیپٹلزم بھی ناکام ہو گیا اب پھر دوبارہ سوشلزم ہماری پارٹی ہوگا, ہوگا نہیں, کسی بھی صورت کے اندر یاد رکھیں, کسی بھی صورت میں کسی بھی صورت میں ان شاء اللہ یاد رکھیں, کبھی بھی کرنا سوشلزم یا کیپٹلزم نہیں چلے گا, اسلام کا نام آئے گا اور پوری دنیا کے اوپر اسلام کا نام نافذ ہوتا رہے گا, میں یہ پیغام آپ تک سنانا چاہتا اور یہ یقین دلانا چاہتا ہوں آپ کو کہ اللہ کی بات زندہ ہے, احادیث زندہ ہیں, جب تک اسلام اس میں موجود ہیں پوری دنیا کی طاقت اس عرضی کے اوپر, یہ جو عرضی ہے ہر اس شخص کے لیے جو اللہ کا نافرمان ہوا اس کو اس عرضی کے اوپر رہنا نہیں دیا جائے گا, ان شاء اللہ ہم غریب وہ سب اللہ کے دشمن ہر ہر قریب وہ مارے جائیں گے باہر پورا, اور اس سے پہلے اگر انہوں نے اسلام قبول کر لیا ٹھیک نہیں تو پورا عرضی سے ان کا خاتمہ ہو جائے گا, اس سے مراد وہ اسرائیل بدماش ہیں, ان کا ہم علاج کرتے رہیں گے, اللہ تعالیٰ ہمیں متحد اس بات کے ساتھ ہمیں دین کا کام کرنا ہے, اور دین کی دعوت کو پھیلے میں ہم نے یہ کام دعوت کے ذریعے سے کرانا ہے, لیکن دعوت پہلے کچھ سیکھنا ہے, پہلے اسلام کو کچھ سیکھنا ہے, اور سیکھنا صرف سیکھنا ایسا نہیں ہوگا ہم مسجد میں جس طرح بلکہ ہم نے مسئلے میں کرنا ہے, ساتھ قرآن حدیث بھی ہوگا, قرآن کی تشریح ترجمہ بھی ہوگا, احادیث بھی ہوں گی, بس یقین جانو آپ ہمارے پاس جو جان کر رہے ہیں اس کے ساتھ کھڑے ہیں, میں ان کا دل کی اپنا رہے سے نام کرتا ہوں, میں صرف سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بہت اچھے کام کر رہے ہیں, تھوڑا سا مجھے پتا کریں قرآن کی سامنے رکھیں, ترجمہ تفسیر بھی اور ساتھ ساتھ احادیث کی بہت بھی کم ہے, یقین جانے اس میں بظاہر آواز تو یہی سوچ آپ خود کروا پاتے ہیں کہ اس میں ریپ اور منظور اور منظور کیا ہوگا, لیکن میں یہ تشریف لا رہے ہیں تو مولانا